برطانیہ کے شہر بریڈفورڈ میں میلاد مصطفیٰ اور پیس کانفرنس کا اہتمام کیا گیا، جس کی صدارت جانشین حضرت پیر مسنجف علی سرکار اور سجادہ نشین دربار عالیہ بلاوڑا شریف صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار نے کی۔ محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اہتمام مقامی حال میں کیا گیا، جس میں مرد، عورتوں، بچوں اور مریضوں کی ایک بڑی تعداد نے شرکت کی۔ صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار نے پریس سے خطاب کرتے ہوئے کہا، دیکھیے میں پورا یہ پیغام دے رہا ہوں کہ جب ہماری محبت اللہ کی رضا کی خاطر ہوگی، کسی کو کسی کی محبت اللہ کی رضا کی خاطر ہوتی ہے، جب مومن مومن سے ملتا ہے اللہ کی محبت میں، اللہ کی رضا میں، تو اس کے بدیاں اس طرح جڑتی ہیں جس طرح موسم خزاں میں پتے جڑتے ہیں۔ جب ہم مال و دولت کے چکر میں پڑ جائیں گے تو پھر ہم قریب سے دور ہو جائیں گے، اس لیے زیادہ تر ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اس دنیا داری دولت سے ہٹ کر گمت خضرا سے تعلق رکھ کر ایک دوسرے کو اللہ کی رضا کی خاطر محبت کریں۔ جو دربار علیہ بلاوڑا شریف کا مشن ہے کہ ہم کسی سے محبت کرتے ہیں اللہ کی رضا کی خاطر، نہ مال کی خاطر، نہ پیسے کی خاطر، نہ دولت کی خاطر، نہ شہرت کی خاطر۔ اصل میں مال کی جنگ ہے، عقیدے کی جنگ نہیں ہے۔ جب انسان مال کی جنگ میں ہوتا ہے نا تو وہ سارا کچھ ختم کر دیتا ہے۔ جب مال کی جنگ سے ہٹ کر کوئی بھی کام کریں گے نا تو انشاءاللہ تعالی پھر کسی میں نہیں ہے، کوئی ایسا نہیں جو سنی علماء جسے حضور سے محبت نہیں ہے، یا رسول اللہ کہنے والا محبت نہیں ہے۔ اس لیے حضور غوث پاک نے ایک ایسی رات کو چناؤ کیا کہ اس رات کو رب بڑا معافی بھی دیتا ہے اور صدقوں بھی قبول کرتا ہے اور راضی بھی ہوتا ہے۔ تو یہ نیکی ہے، آپ بھی جو ہمارے ساتھ مل کے شامل ہو رہے ہیں یہ نیکی کا ایک حصہ ہے۔ اس نیکی کو جتنا بڑھائیں گے یہ دنیا میں بھی کام ہوگی اور آخرت میں بھی کام آئے گی۔ میں سبھی کو اللہ کے بندے سمجھ کر کام کرتا ہوں، اللہ کی مخلوق سمجھ کر۔ جب انسان کو اللہ کا بندہ سمجھ کے کام کرتا ہے نا تو اس کی نظر میں وہ سب برابر ہو جاتے ہیں۔